3:42 اور میں آیا ہوا تھا یہاں پر باہر. تو آپ چیک کریں کیا ہی ماحول ہے یار, بہت ہی لیول کا ماحول ہے. اور ادھر آپ چیک کریں نا, یہاں پر ایک کتا آیا ہوا ہے, پتہ نہیں کہاں سے آیا غریب سے. 1-1.5 مہینہ ہو گیا ہوگا. یہ چیک کریں میرے بال آپ چیک کریں. ایک دن میں نے شیمپو نہیں لگایا, ایک دن کا کل میں نے لگایا اور آج نہیں لگایا. اب پھر مجھے شیمپو لگانا پڑے گا اور پھر وہ ٹھیک ہوں گے. یہ چھوڑ دیا ہے اور ابھی تک نہیں ہے, یہاں سے گیا نہیں ہے. 1-2 پر رہتی ہے, تھوڑا ہے اس سے دور 1-2 کلومیٹر, لیکن پھر بھی یہ واپس آ گیا. اب اس کو کیا کریں, کون نہیں کرا کیا کریں, بیٹھے ہوئے. اور اس کے بعد یہ چیک کریں کیا ہی ماحول بنا ہوا ہے یار. ابھی تو بادل وغیرہ بھی نہیں ہے, اللہ کرے گا بارش بھی آ جائے گی. نہیں آئے گی تو پھر ہماری قسمت. انشاءاللہ تب آئے گی بارش, آئے گی ضرور ہی. لیکن دیکھتے ہیں, چلو آ جائے گی تو پھر بھی ٹھیک ہے. یہ دیکھیں رگیں نکلنے, یہ جو گرمی ہوتی ہے نا, گرمی کے بعد پھول کی رگیں نکل آتی ہیں اس کے اوپر. یہ دیکھیں وہی ٹائم درد ہو رہا ہے بہت. یہ دیکھیں ایک رگیں نکلی ہیں, یہ چیک کریں. باقی آپ دیکھیں یہ بیسن بھرا ہوا ہے. اور ابھی آپ کو کتا دکھاتا ہوں کیسا پڑا ہوا ہے. یہ پڑا ہوا ہے صبح سے دن تک پڑا ہوا ہے, دماغ خراب کا ہے. اور آپ کو اوپر دکھاتا ہوں, یہاں پر نا کر بنی ہوئی تھی اس کی. وہ کدھر ہے یار, جیسے دکھتی بھی نہیں ہے, تو بہت مشکل سے دکھتی ہے. وہ کھڑی ہوئی ہے تھوڑی تھوڑی دکھ رہی ہے. اور یہ بنی ہوئی تھی, یہ بہت نیچے میں تھی, اور یہ بہت ہی گندا کام